طالب العلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي واله وبارك وسلم. میرے محترم بزرگوں دوستو عزیزوں، بیان تو آپ نے سن لیا، بہت اچھا مفید مؤثر بیان، جو بہت اچھی اچھی نصیحتوں پر مشتمل تھا. مجھے کہہ رہے ہیں کوئی نصیحت کر دو، میں اب نصیحت کیا کروں؟ ایک کام ہو سکتا ہے کہ میں ان کے بیان کی تائید کروں، ان کے بیان میں یہ بات تھی کہ انسان کیسے بنتے ہیں، یہ ظاہری شکل و صورت انسانی، اس کو انسان نہیں کہتے. انسان اندر کی ایک چیز ہے، وہ مل جائے تو یہ انسان کہلانے کا مستحق ہے. وہ حق تعالی شانہ کی محبت ہے، عشق الٰہی ہے، عشق رسول ہے، ابدیت اور فنائیت ہے. ابدیت فنائیت کا معنی آسان لفظ ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں، ہر شخص مجھ سے بہتر ہے، دنیا کی کوئی شے اپنی ذات کے ساتھ ساتھ کوئی عظمت رکھتی، عظمت صرف اللہ کے رسول کو حاصل ہے. ان صفات کا حصول ہو جائے پھر یہ انسان کہلانے کا مستحق ہے. ہمارے حضرت بہلوی رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ انسان اس دل دور ڈھانچے کا نام نہیں ہے، انسان انس باللہ سے ہے، اللہ کی ذات پاک سے جتنا انس اور محبت زیادہ ہوگی اتنی انسانیت ہوگی. وہ آواز ٹھیک آ رہی؟ جی جی. بات تو سمجھ نہیں آ رہی نا؟ آپ کی مہربانی ہے کہ آپ نے سب جیسے سب کو کہہ دیا کہ سمجھ آ رہی ہے. اور بعض اولیاء اللہ کو تو یہ انسان ان جانوروں کی شکلوں میں نظر آتے ہیں جن جانوروں کی صفات ان کے اندر ہیں. ہمارے اندر ایسی صفات ہے جو جانوروں کی عادات و صفات کے مشابہ ہے. ہمارے حسن لاہوری شیخ التفسیر مولانا احمد لاہوری رحمۃ اللہ علیہ شیخ القرآن تشریف لائے، وہاں ایک عورت تھی مجذوبہ جس کو لوگ پاگل کہتے تھے، وہ پردہ بردہ نہیں کر دیں گی پھرتی رہتی تھی. حضرت لاہوری بازار سے گزر رہے تھے، اس کی نگاہ حضرت لاہوری پر پڑی، وہ بھاگ گئی اور کپڑے کی دکان میں داخل ہو کر تھان اٹھا کر وہ کپڑا سارا جسے پہلے بیٹھ لیا، سر منہ بھی چھپا لیا. حضرت سیدھے اس کے پاس ہی گئے اسی دکان پر اور جا کے پوچھا کہ تو ہمیشہ ننگی پھرتی رہتی ہے، تجھے آج پردہ یاد آیا ہے؟ اس نے کہا پردہ انسانوں سے ہوتا ہے. کہا کہ پردہ انسانوں سے ہوتا ہے، میں نے آج ہی انسان دیکھا ہے.
حضرت کو دیکھ کر پردہ کیا اس نے. حضرت لاہوری ہی اس علاقے تھے اور میں نے حضرت دہلوی رحمۃ اللہ کی زبان سے بات سنی ایک اللہ والے کے پاس. ایک صاحب کئی سال رہے, پھر کہا جی میں اتنے سال سے آپ کے پاس ہوں, مجھے فائدہ نہیں ہوا, وہ روحانیت کو چیز نہیں ملی. حضرت نے اپنی ٹوپی اس کے سر پر رکھ دی اور میں بازار سے فلاں چیز لے کے آؤں. وہ بازار سے چیز لینے گیا, ہانپتا کامتا واپس آ گیا, کوئی شہد لایا. پوچھا بھی کیا بات, کہا چیز کس سے لاؤں, کسی دکان پر بندر بیٹھا ہے, کسی پہ کتا بیٹھا ہے, کسی پہ سردین بیٹھا ہے, کسی پر اور جانور بیٹھے ہیں, کوئی انسان دکانوں پر نہیں ہے, میں چیز کیسے لاؤں. حضرت نے فرمایا چلو اس بازار کی بجائے فلاں بازار میں جاؤں. وہاں سے وہ چیز لے کے آیا اور کہنے لگا وہاں بھی دکان جتنی دکانیں ہیں سب پر ایسے ہی جانور بیٹھے ہوئے, صرف ایک دکان پر بندہ بیٹھا تھا انسان. اس نے حضرت نے فرمایا اپنی طرف دیکھو, آپ کی طرف دیکھا تو آدھا انسان تھا اور آدھا کوئی اور بلا تھی. پر میں تم کہتے تھے فائدہ نہیں ہوا, تم آدھے انسان بن گئے ہو. تو یہ جو انسانیت ہے صحیح معنی میں اس وقت حاصل ہوگی جب اللہ پاک سے صحیح تعلق ہو, انہیں کا یقین ہو, ساری حاجات و ضرورتیں انہیں سے وابستہ, انہیں کی عظمت ہو, انہیں کا خوف ہو, انہیں کے گیت اور گانے ہوں, صفات کے انہیں سے لگاؤ ہو. یہ چیز جب حاصل ہوگی پھر یہ احساس کہلانے کا مستحق ہے. نفس معلومات کی کوشش ہے. ایک دور گزرے, وقت زیادہ ہو رہا ہے, مجھے آپ جو رات کے وقت کا بڑا احساس ہے. ہم تو فارغ ہیں, ہمارا پھرتے رہتے ہیں, آپ لوگ کام کرنے والے لوگ ہیں, رات کوئی محنت کرتے ہیں, دن کوئی محنت کرتے ہیں. دلی میں ایک بہت بڑے عالم تھے مولانا نظام الدین, نام تھا ان کا مولانا نظام الدین. نظام الدین نون زوئے الف میم, سہولت مہیا ہے کچی والوں کے لیے جوڑوں کو سہولت مہیا ہے. نظام الدین عمر کمتی قابلیت بہت ہے, 20 سال کل عمر تھی. بڑے بڑے مناظرے کرتے تھے, بحثیں کرتے تھے, ہر مناظرے میں غالب رہتے تھے, باطل کو ہمیشہ شکست دیتے تھے. اس لیے ان کا لقب تھا ملا بحاس, بحث کرنے والے, مناظرے میں غالب آنے والے بڑے عالم. کتابیں پڑھانے میں اتنے قابل تھے, جہاں بیٹھ جاتے تھے دوسری دستگاہوں سے ہٹ ہٹ کے لوگ پڑھنے کے لیے ان کے پاس آتے تھے. اس لیے کہ لکھور ملا محفل شکل, دوسروں کی محفلوں کو توڑ دینے والے, دستگاہوں سے ہٹ ہٹ کے لوگ ان کے پاس پڑھنے آتے ہیں, پڑھانے میں اتنے قابل تھے. لیکن اس اللہ اللہ کی لائن میں لگے نہیں, جن کی طرف مولانا آپ کو اشارے کر رہے تھے, اس لائن میں لگے ہوئے نہیں تھے. ظاہری علم میں بہت آگے تھے, بہت مشہور تھے. اللہ کی نظر کرم ہوئی اور یہ اللہ ہی کی طرف سے ہوتا ہے, دل میں ایک احساس بیزار ہوا کہ قرآن و حدیث بہت پڑھا پڑھایا, لیکن قرآن و حدیث میں جو اللہ پاک کی محبت عشق کا ذکر ہے وہ میرے اندر نہیں ہے, اس سے میں خالی ہوں.
یہ احساس بیزار ہوا ہوا نہیں بلکہ انہوں نے نظر کرم فرمائی. علامہ جابری کہتے ہیں عشق اول در چلے معشوق پیدا بے شبہ شبہ. عشق پہلے معشوق کے دل میں پیدا ہوتا ہے. اللہ کے ہاں ایک بندے کے بارے میں خیر کا ارادہ ہوتا ہے تو بندے کو بھی توفیق ہوتی ہے. اللہ پاک کی نظر کرم ہوئی یہ احساس ہوا. یہ قرآن و حدیث بہت بڑا پڑھایا لیکن قرآن و حدیث میں اللہ پاک کی اس محبت کا ذکر ہے وہ محبت دل میں موجود نہیں ہے. اس کو حاصل کرنا چاہیے. دیکھو نماز ہم سارے پڑھتے ہیں لیکن ظاہری ارکان کے ساتھ ساتھ اندر کا معاملہ بھی اللہ کی محبت عشق اور شوق کا ہو تو وہ نماز حضور کی نماز بنتی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز خالی کھوکھلی نماز نہیں ہے کہ رکوع ٹھیک ہے قیام صحیح ہے قرآن تجوید سے پڑھا جا رہا ہے. نہیں نہیں اندر کی کیفیات بھی ساتھ ہے. سیدہ عائشہ رضی اللہ فرماتی ہے حضور تشریف لائے عشاء کے بعد کا وقت تھا چادر میں لپٹے تھے تو میں دعنی یا عائش عابد ربی عائشہ مجھے چھوڑو میں اپنے رب کی بات کرتا ہوں. حضور بستر سے مسلح پر تشریف لے گئے نماز شروع کر دی. نماز کیسی پڑھی قیام میں قرآن پڑھ رہے ہیں تو رو رہے رکوع میں ہے تو رو رہے سجدے میں ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم ہے رو رہے. نماز پڑھی ساری رات پڑھی اور ساری رات روتے. یہ سادہ کوکلی نماز نہیں ہے. یہ اللہ کی محبت سے غریب نماز ہے. اللہ کے خوف سے غریب نماز ہے. تو ہماری نمازیں صحیح معنی میں اس وقت کی بات بنے گی جب ہماری نمازیں حضور علیہ السلام کی نماز جیسی ہوں گی. ان جیسی ہونے کا معنی اس مرتبے کی نہیں. حضور کی نماز کے مرتبے تک تو انبیاء کی نماز بھی نہیں پہنچتی لیکن جو کیفیات حضور کی نماز میں ان کیفیات کا حصہ امتی کی نماز میں ہوگا تو وہ نماز بات کہلائے گی. تو حضور کی نماز اس طرح کی ہے. ہمارے قریبی بزرگوں میں ایک بزرگ گزرے ہیں مولانا فضل رحمان گنج مراد آبادی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کے شاگرد ہیں. سقیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ دو دفعہ ان کی زیارت کے لیے گئے اور فرمائے کہ حاضری کے موقع پر مجھے ہر خلوت ملے گئے اور کہنے لگے مولوی اشرف علی بتانے کی تو چیز نہیں ہے لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں. میں نے کہا جی فرمائیں. فرمایا جب میں نماز پڑھتا ہوں سجدے میں جاتا ہوں سر زمین پر رکھا ہوتا ہے زمین پر سر رکھا ہوتا ہے سجدے کی حالت میں میں محسوس کرتا ہوں کہ اللہ پاک نے اپنا ہاتھ میرے سر پر پھیر دیا ہے. ایسی محبت کی نماز یہ نماز نتیجہ ہے ان صفات کا جو حضور علیہ السلام نے صحابہ میں پیدا کی. وہ صفات حاصل ہوگی تو یہ انسان بنے گا پھر ایسی نماز ہوگی. تو بعض بحث کر رہا تھا کہ مولانا نظام الدین بڑے عالم ملا بحاس ملا معقول شکر لقب تھا احساس بیزار ہوا کہ قرآن و حدیث میں اللہ کی محبت کا ذکر ہے لیکن وہ محبت میرے دل میں نہیں ہے. احساس اتنا کمی ہوا کہ فیصلہ کر لیا کہ کہیں سے جا کے حاصل کرتا ہوں. اور آپ کو معلوم ہے کوئی دوائی خریدنی ہو
تو میڈیکل سٹور سے خریدتے ہیں، پیناڈول کی گولیاں برف فروش کے پاس نہیں لیتے، کیا خیال ہے؟ موچی سے موتی چور لڈو نہیں لیتے، جو موچی جوتے سیتا ہے، جوتوں گاڑتا ہے، اس سے کوئی لڈو چور، کیا کہتے ہیں، موتی چور لڈو جلیبیاں نہیں خریدتا، سودا وہاں سے لیا جائے گا جو سودے کی دکان ہوگی، اللہ کی محبت بھی محبت کی دکانوں سے ملتی ہے، اور اللہ کی محبت کی دکان اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، ان کے قدموں میں حاضری دے کر اپنے آپ کو مٹا کے جب چلتا ہے پھر اللہ کی محبت نصیب ہوتی ہے۔ وقت زیادہ ہو گیا، وقت ہوتا تو بیان کرتا، زیادہ ہو گیا۔ اللہ مولانا روم بھی بہت بڑے عالم تھے، جب نکلتے تھے جن لوگوں سے بادشاہ وقت نکلا ہے اپنے شاگردوں کے ساتھ نکلتے تھے، تو بادشاہ لوگ بھی حکمران اسلام سے کرتے تھے، بہت عزت بڑا وقار تھا، علم میں بہت اونچے تھے، درسگاہ ایسی تھی کہ وہاں چڑیا نہیں پھڑک سکتی، بہت وقار، دنیا بھر کی نایاب ترین کتابیں اس میں بیٹھ کے پڑھاتے تھے، بڑی بڑی کتابیں اونچی درجے، کوئی وہاں جا نہیں سکتا، ایک دن وہاں بیٹھے ہوئے سبق پڑھا رہے، طلبہ بیٹھے ہوئے، ایک بابا جی آ گیا، دروازے تک پہنچے، درسگاہ کے دروازے تک، مولانا کو تکلیف ہوئی کہ یہاں تو کوئی آ نہیں سکتا، یہ بغیر پوچھے بابا آ گیا، تھا بھی دیہاتی شکل کا، تو ملال ہوا طبیعت، اتنے بابا جی بولے کتاب کو ادھر اشارہ کر کے، تین چیز کتاب کو اشارہ دیے، کیا ہے؟ ماں روم پہلے ستے ہوئے تھے اور غصہ آ گیا، تو یہ بھی سمجھے دیہات کا جاہل بابا ہے، اس کو میں کیا سمجھاؤں، یہ فلاں اصول کی کتاب ہے، یہ اصول حدیث ہے، تفسیر ہے، فقہ ہے، ہاں جی فلسفہ ہے، بلاغت ہے، معنی ہے، کیا چیز ہے، یہ کیا سمجھے گا؟ اور طبیعت پہ تیزی بھی آئی ہوئی تھی کہ یہ آیا تو یہاں، اور آپ اس نے سبق میں مداخلت بھی شروع کر دی، اس کو ٹالنے کے لیے بڑے غصے سے کہا کہ آنچے تو دمے دار ہے، جو وہ چیز ہے تو نہیں جانتا، اس بابا جی کو غصہ آ گیا، اس نے غضبناک نگاہوں سے کتابوں کی دیکھا، تمام کتابوں کو آگ لگ گئی، شعلے بھڑک اٹھے، مولانا بڑے پریشان ہوئے، یہ بڑی عظیم الشان لاگ کتابیں آج جل جائیں، اندر سے طبیعت میں شرمساری بھی ہوئی کہ جس بابے کو میں جاہل دیہاتی سمجھتا وہ تو صاحب کرامت اللہ کا ولی معلوم ہوتا ہے، پھر مرد خانہ انداز اختیار کیا، معافی سی چاہی، خیر انہوں نے معاف تو کر دیا، بھائی ماں نگاہیں ہٹا دی وہاں سے، جو ہی نگاہیں ہٹائیں ساری آگ بجھنے فوراً، مولا سب سے پہلے کتابوں پر لپکے کے دیکھو کیا نقصان ہوا، دیکھا تو کسی کتاب کا ایک حرف نہیں جلا، ساری کتابیں محفوظ تھیں، پھر اور بھی عقیدت بڑھ گئی، پھر کہا ان بزرگوں سے کہ حضرت این چیز یہ جو آپ نے کیا یہ کیا ہے، لگا بھی دی بجا بھی دی، دیا سلائی بھی نہیں کوئی جلائی، این چیز یہ کیا ہے، فرمایا این آج تو نہیں جانتا، یہ وہ چیز ہے کہ تو نہیں جانتا، بس مولانا روم کے تو جو دماغ میں تھا نا پہلے کہ یوں ہے تو میں یوں ہوں تو میں اتنا بڑا عالم، سب کچھ نکل گیا، اللہ یہ جو اندر کا گند ہے یہ صحبت سے نکلتا ہے، یاد رکھو صرف ضربوں سے نہیں، صرف علم سے نہیں، یہ اولیاء اللہ کی صحبت سے نکلتا ہے،
सोहबत गुनाहों से अमराज रूहानिया से पाक करती है। बस वैसे ही हम अल्लाह फरमाते हैं फैज दिल को दिल से हुआ करता है। अजहदी अब्दुल्ला भाई मक्की रहमतुल्लाह अलैह सब को ही रहमतुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी शेख है, मस्तानवी रहमतुल्लाह के भी शेख है। मस्तानवी रहमतुल्लाह अलैह को फरमाते थे कि जब हम मजलिस में हो खब बातें कर रहे हो तो हमारे दिल की तरफ मुतवज्जे रहा करो, हम किसी हालत में गाफिल नहीं होते। इसलिए मशाइख की मजलिस में बैठने का तरीका यह है अपनी गुफ्तगुएं बंद की जाए, अपने जो काम है ना शेख की मजलिस में बैठा है मोबाइल ही देखे जा रहा है, इसको फैल खाक होगा। सारे काम छोड़कर अपने दिल को शेख के दिल से जोड़े, फैज होगा, फायदा होगा, वरना महरूम नहीं। तो मैं उस कर रहा था कि मौलान रूम समझ गए कि वो हम चूबा दी गए जैसे वो शायद नहीं फौक कुल जी इल्म अलीम, हर इल्म वाले से ऊपर भी इल्म वाला होता है। ये चीज़ जो इनको हासिल है हम खाली हैं, वो इल्म का सारे गुरूर निकल गया। दरख्वास्त की हज मुझे बैग फरमा ले, क्या ठीक है, लेकिन इसलाह से बैग करने से नहीं होगी, ये सब को चौधराहट छोड़नी होगी, साथ फिर निकलना होगा। कहा जी मैं हर तरह तैयार हूँ। चौधराहट पता क्या थी, इलम में इतना वकार था कि हुक्मरान भी झुकते थे हजरत के सामने, मालूम बहुत अल्लाह ने इज्जत बख्शी। सब को छोड़ छाड़ के उस बाबा जी के साथ हुई, जंगलों में फिरे कर सतर्क साथ, जहाँ वो जाते ये साथ जाते, घर वाले भी नाराज, लोग देखो ये बाबे जाहिल बाबे के पीछे लग गए, इतने बड़े आ रहे हो, किसी की बात की परवाह नहीं की उन्होंने, कई साल उनके साथ सहे। इश्क इलाही की जो आग उनके सीने में लगी हुई थी अल्लाह ने मौला रूह के सीने में लगा, सही फैज नस्बत हासिल हो गई। अल्लाह और वो बुजुर्ग हजरत शाह शमस तबरेज़ रहमतुल्लाह अलैह, उन रूम के जो शेख हैं हजरत शाह शमस तबरेज़, सादगी थी तबीयत में, कपड़ों में, लिबास में, समझने भी बुजुर्ग है। उसकी फैज सोबत के बाद मौलाना रूम ने ये मसनवी लिखी है जो तसव्वुफ की बहुत अजीम शान किताब है, शेरों में सारी, उस हर शेर इल्हामी है, अल्लाह के इल्हाम से लिखते हैं, खुद इतराफ की इस्बात का कि बस मैं यहाँ रुक रहा हूँ, थनों में दूध आना बंद हो गया। और थन समझते हो और थन जी, थनों में दूध आना बंद, बकरी के चार थन होते नहीं, भैंस के चार थन होते ना, बोलो बकरी के दो होते हैं। चलो भैंस बकरी जो थन है जिनसे दूध निकलता है, फरमा थनों में दूध आना बंद होगा यानी इल्हाम बंद हो गया, इसलिए मैं अपना कलम रोक रहा हूँ, जब दोबारा इल्हाम शुरू हो तो फिर लिखना शुरू करते हैं। सारी किताब माशाल्लाह इल्हाम ही है, इतनी अजीम शान किताब है, दरस कुरान दरस हदीस की तरह हमारे बुजुर्ग इसका भी दर्स देते रहे, मसनवी का बाकायदा दर्स होता, दर्स और तलबा को पढ़ाने वाला दर्स नहीं, आम मजलिस में जिस तरह किताबों का दर्स दिया जाता है अवाम के लिए, दर्स बसरी को देते थे असारी साहब भी और बड़े बड़े बुजुर्ग। हसन नौदवी का गालिब मकूला है मौलाना मोहम्मद कासिम नौदवी का, तीन किताबें अलबेली, कुरान शरीफ, बुखारी शरीफ और मसनवी, अलबेली तो मना लोग की तो बहुत अजीम शान किताब लिखी है, और उसमें ये इतराफ़ किया है मौलवी हरगज न शुद मौलाए रूह ता गुलाम शमस तबरेज़ न शुद, मौला रूह उस वक्त तक अल्लाह वाला नहीं बन सका जब तक शाह शमस तबरेज़ की गुलामी इख्तियार नहीं की। इसलिए ये मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत वालों से मिलती है, सिर्फ तकरीरों से नहीं, सिर्फ तसनीफ़ों से नहीं, सिर्फ तहकीकात इल्मिया से नहीं, इल्म
اور تحقیقات کے علاوہ چیز ہے، قلب کے اندر اللہ کی محبت کی وہ نسبت حاصل ہو جاتی ہے جس میں ایک شخص ہزاروں کو نور پہنچاتا ہے. بے شک اللہ اکبر. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہاں یہ انہوں نے اعتراف کیا کہ مجھے جو کمال محبت حاصل ہوئی وہ شاہ شمس سمرے کے غلام سے ملی. پھر اس کو عام کیا ہے کہ یہ محبت حاصل کرنے کا طریقہ سب کے لیے یہی ہے. فرمایا ہے کال اللہ بگزار مرد حال شو پیش مرد کامل بابال شو. رب باتوں کو چھوڑو، باتوں تو زمین و آسمان کلابے مل سکتے ہیں، لوگ ملا دیتے ہیں، وہ صفات حاصل کرو جو حضور علیہ السلام نے صحابہ میں پیدا کیا. اللہ کی محبت، اللہ کا عشق، اللہ کا خوف، اللہ پہ یقین، یہ صفات حاصل کرو. کیسے ملے گا؟ کالنا بگزار مرد حال شو پیش مرد کامل پامال شو. کسی قابل مرد کے سامنے اپنی ہستی کو فنا کر، اس فنا کے بعد اللہ کی رحمت سے دل کے اندر وہ محبت کا نور آنا شروع ہوتا ہے. میں گزر کے مولانا غلام الدین نے سوچا کہ اللہ کی محبت کو حاصل کرنا چاہیے. کہاں سے ملے گی؟ اپنی دکان سے. اس وقت پاک پٹن شریف میں بابا فرید الدین گنڈے شکر کا آفتاب ولایت چمک رہا تھا، ایک عالم کو چمکا رہا تھا، بہت شہرت. اور آپ کو پتہ ہے بابا صاحب صرف ایک واسطے سے حضرت خواجہ معین الدین اجمیری چشتی کے خلیفہ ہے، درگاہ قطب الدین بختیار کا واسطہ ہے. اور خواجہ اجمیری چشتی رحمتہ اللہ علیہ وہ بزرگ گزرے ہیں جن کے ہاتھ پر 90 لاکھ ہندو مسلمان ہوا ہے. یہاں اجمیر میں آ کر، افغانستان سے آئے تھے، اجمیر میں آ کر قیام کیا ہے، یہاں خانقاہ کی بنیاد رکھی ہے، اللہ کے پاک نام کو بلند کیا ہے. پنڈتوں سے بڑے مقابلے ہوتے رہے، حضرت خلاف پر بڑا کر کے انہوں نے، جیسے لوگ وہابی کا پر بڑا کر دیتے نا، ایسے پر بڑا کر کے حضرت کے خلاف ماحول کر دیا تھا پنڈتوں نے، جو لوگوں کو بت پرستی سکھاتے تھے. حتیٰ کہ دکانداروں نے خانقاہ والوں کو تیل دینا بھی بند کر دیا. اس وقت یہ لائٹیں نہیں تھیں، تو بٹن دباتے ہو تو نور اللہ نور سب کچھ ہو جاتا ہے. دیے جلتے تھے، سرسوں کا تیل دیے میں چراغ میں ڈالتے روئی کی پتی رکھتے تھے، اس سے روشنی کی جاتی ہے. دیکھے کبھی آپ نے؟ ہم نے دیکھے. آپ نے جو قبرستان میں لوگ جلاتے آج کل، قبروں پر دیے جلانا بہت جائز نہیں ہے، منع. بریلویوں کی نزدیک بھی، دیوبندیوں کی نزدیک بھی، چراغ روشن کر کر برق پورے اولیاء حرام است. مالا بدھا منہو میں یہ عبارت ہے، اور یہ کتاب دیوبندی بھی پڑھتے ہیں اور بریلوی بھی پڑھتے ہیں کہ اولیاء اللہ قبروں پر چراغ جلانا یہ حرام ہے. ویسے اندھیرا ہے، آپ یہ روشنی لگا دیں تاکہ گزرنے والوں میں آسانی ہوئی. اور چیز ہے برکت کے لیے قبر کے اوپر رکھتے ہیں، اس کو مسئلہ سمے سے یہ لے جائے سے. تو خیر حضرت رحمت اللہ علیہ بابا صاحب بہت بڑے اللہ والے تھے. اللہ، ہاں میں کہہ رہا تھا کہ پنڈتوں نے حضرت کی مخالفت کرتے کرتے اللہ تیل دینا بھی دکانداروں نے بند کر دیا. حضرت خواجہ اجمیری رحمۃ اللہ نے خانقاہ کی کنویں سے پانی نکالا، وہ بوکا تمام چراغوں میں پانی ڈال دیا تیل کی جگہ. وہ ہر رات یہی عمل کرتے تھے، تمام چراغوں میں پانی ڈال دیتے تھے، وہ رات کو چراغ اسی طرح روشنی دیتے جیسے تیل کی چراغ روشنی دیتے ہیں. ایک عرصے تک ان سے مقابلہ بازی رہی، آخر نور نور ہے، حق حق ہے، اللہ کی مدد، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ، یہ اللہ کے دین کے ساتھ، توحید کے ساتھ ساتھ.
اللہ لوگ مائل ہونے لگے. پروفیسر آزنر علی گڑھ کالج کا پروفیسر ہے, اس نے کتاب لکھی ہے پریچنگ آف اسلام, حضرت یہ سب اس کا حوالہ دیا. اس میں لکھا ہے کہ حضرت میری چشتی ہندوستان کے روحانی شہنشاہ ایسی شخصیت گزرے ہیں جن کے ہاتھ پر 90 لاکھ ہندو مسلمان ہوا ہے ماشاء اللہ. ان کے خلیفہ ہے قطب الدین بختیار کاکی, ان کے خلیفہ ہے خواجہ معین, خواجہ بابا فرید الدین گنجشہر پاکپٹن والے بابا جی, ہمارے سید حسین حسینی شاہ صاحب فرمایا کرتے تھے بابا صاحب عشق الہی کے سمندر ہیں. بابا صاحب بہت بڑی ہستی گزرے. میں نے کہیں پڑھا ہے کہ بابا صاحب کا فیض اتنا ہوا کہ 50,000 تو بابا صاحب کے خلفا ہے, 50 نہیں اور 50 نہیں 50,000 خلفا ہے ماشاء اللہ. بہت دین پھیلا بابا صاحب کی وجہ سے. تو مولانا نظام الدین نے دلی سے سفر شروع کیا اور بابا صاحب کے پاس پاکستان پہنچے اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے. بابا صاحب جانتے پہچانتے تھے, مولانا نظام الدین مشہور تھے خطیب تھے. بابا صاحب کہہ رہے مولانا نظام الدین آپ تو بڑے پڑھنے پڑھانے والے عالم ہیں, آپ یہاں جنگل میں کیا لینے آ گئے؟ تو بڑا پیارا جواب دیا اس موضوع کو دال میں کہہ رہا ہوں. جواب دیا حضرت میں پڑھنے پڑھانے کے لیے نہیں آیا ہوں, میں انسان بننے کے لیے آیا ہوں. میں انسان سننے کے لیے آؤں کہ انسان سنا دے. بخر وہاں بابا صاحب بھی ہو کے رہ گئے, جو حضرت نے فرمایا ذکر اذکار براخر مجاہد سارے کیے. پھر مولانا نظام الدین خواجہ نظام الدین اولیاء ہندوستان میں اور ہندوستان کے باہر ملکوں میں فیض پہنچا ہوتا ہے, لیکن صرف پڑھنے پڑھانے سے ملا, بابا صاحب کے قدموں میں مٹنے سے ملا, اللہ کے ذکر کی برکت سے اور اللہ کی محبت کی برکت سے دل ایسے پاک ہو جاتے ہیں ان حضرات کے کہ کسی اور چیز کی گنجائش نہیں رہتی. اللہ ایک آدمی مول خواجہ اولیاء کی بڑی مخالفت کرتا, برا بلا کہتا, الزام تراشی کرتا, بہتان لگاتا, لوگوں کو متنفر کرنے کی کوشش کرتا تھا. لکھا کہ حضرت نے کبھی اس کے بارے میں ایک لفظ نہیں کہا, بلکہ جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تھے دعا میں یہ ضرور فرماتے ہر کے مارا رنج بات راحت اس کے سیاسی بات. اللہ جو مجھے تکلیف پہنچاتا ہے اس کی خوشیوں میں راحتوں میں اضافہ کرتا ہے. تکلیف پہنچانے والے کے لیے بد دعا نہیں, جو مجھے تکلیفیں پہنچاتا ہے اللہ اس کی راحت میں خوشیوں میں آرام میں اضافہ کرتا. ایک وقت آیا وہ شخص فوت ہو گئے, حضرت اس کے غسل دینے میں کفنانے میں جنازے میں دفنانے میں شریک ہوئے, قبر تیار ہو گئی, دفن سے فارغ ہوئے تو خواجہ صاحب نے دو نفل پڑھے. نفل پڑھ کر دعا مانگی ہے, کہتے اللہ میاں اس ساتھی نے میرے ساتھ جو کیا ہے مخالفت کی بہتان لگائے میں نے سب کچھ معاف کر دیا. بد دعا نہیں ہو رہی, اللہ سے اس کے لیے معافی مانگی جا رہی ہے. ایسا تیرے ساتھ سے پاک اللہ. اور ایک بات اور کہی, کہا کہ اللہ پاک میں تو تیرا بندہ ہوں چھوٹا ہوں بہت, آپ رب العالمین ہیں جہانوں کے پالنے والے ہیں, آپ کے حق میں بھی کوئی گستاخی گناہ سے ہو گئے ہو آپ بھی معافی. اگر ایسے دل بن جائے تو کبھی فتنہ فساد ہوگا جو دشمنوں کے لیے دعائیں کرے, مخالفوں کو دعائیں دے, ان کے لیے خیر خواہی چاہے. اللہ پاک ہمیں علم کے ساتھ ساتھ
اس راستے کی حقیقت بھی نصیب فرمائے. اب ذکر کرتے ہیں گیارہ گیارہ بار قل ھو اللہ احد. سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے.